अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। कोई तौजी पेश नहीं करूँगा, बस मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मेरे नाक में बहुत सीवियर पॉलिप पहले से भी था, मगर पाकिस्तान के रस ने ऐसे वश कर दिया कहना चाहिए। कोई दवा काम नहीं कर रही, वॉक कर करके थक गया हूँ। एनीवे, आज भी शायद ना करता और वेट करता कि तबीयत कुछ और बेहतर हो, मगर ये जो रियासत पाकिस्तान है ना, इसकी बातें सुन सुन के दिमाग की रगें फटना शुरू हो गई हैं। बाई गॉड, मुझे ऐसा लगता है कि सबको जो स्टेक होल्डर समझे जाते हैं, तस्वुर किए जाते हैं, उन्हें यकीन हो गया है कि रियासत बचनी नहीं है। जिसके हाथ जितना लग सकता है लूट ले, छीन ले, मार ले और भाग ले। आपने नाम तो सुना होगा ना, कामरान टसूरी अमेरिका आए हुए। फिर जो लोगों ने किस्से सुनाए हैं मुझे यकीन ही नहीं आता। सबसे पहले तो ध्यान में रखें, मैं बहुत वाज़ेह कहना चाहता हूँ, मेरी किसी से ज़ाती न कोई दुश्मनी है न कोई दोस्ती है। जो सुनता हूँ, जिस पे यकीन करने को दिल चाहता है, फिर वही बात करता हूँ कि ये जो जाने वाला रिजीम था ना बाजवा का, हुकूमतें तो कुछ नहीं होती नहीं जो फेस पे होती हैं, पीछे तो असल वही लोग होते हैं। अब मुझे वो बेहतर लगते हैं, जैसे हमेशा से कहा जाता है ना कि हर आने वाला दिन वर्स्ट है, तो मुझे फैज़ हमीद, बाजवा बेहतर लोग नज़र आते हैं। ये जो फैसल नसीर है और ये नदीम अंजुम है ISI के, जिन्हें एक्सटेंशन मिल गई है और कोई बता भी नहीं रहा कि इनको कितनी एक्सटेंशन मिली है, इनको तो जाने वालों को जैसे इन्होंने बीट करने की कसम खा ली है। ये कामरान टसूरी जो है, ये जनरल फैसल नसीर, मेजर जनरल फैसल नसीर, जिन्हें इमरान खान डर्टी हैरी कहते थे, ये उनका तोहफा है। और बताने वाले तो ये भी बताते हैं कि इनको गवर्नर बनाने से पहले मेजर जनरल नसीर, फैसल नसीर जरदारी के पास भी गए थे कि जी हम इनको बना रहे हैं, और उन्होंने खामोशी से सुना। जब उठ के चले गए जनरल मेजर जनरल फैसल नसीर साहब, तो किसी ने पूछा कि आप तो इस आदमी के बड़े खिलाफ हैं, बल्कि आपने तो इनके खिलाफ बड़ी कार्रवाइयाँ की हैं, तो आपने कहा क्यों नहीं, चुप क्यों रहे? उन्होंने कहा कि जब इनको खुद समझ ही नहीं आती और जब इन्होंने तय कर लिया है कि हमने रियासत को टका टोकरी कर देना, तो हमें क्या फर्क पड़ता है। मुस्कुरा कर जरदारी साहब ने जुमले कहे, और जरदारी साहब इनसे मिलते भी नहीं है। बात जहाँ बाद में आऊँगा, जो असल बात, ये तो मैं ज़िमनी बातें कर रहा हूँ, अब मैं असल बात की तरफ आता हूँ कि ये फैसल टसूरी और क्रिकेट दो अलग चीज़ें हैं ना बधाए, मगर मिंगल हो रही हैं जगह जगह से। पहले जी मशहूर हुआ अमेरिका में कि जी कोई जहाज़ेब आलम है शिकागो में, और उन्होंने बहुत बड़ा फंक्शन किया है, 29 लोग, टसूरी साहब जिसमें जावेद शेख जो आर्टिस्ट हैं वो भी साथ हैं, बिजनेस क्लास से आए हैं, और ट्रम्प प्लाजा शिकागो में ठहरे हैं, जिसके सिंगल रूम का, नॉर्मल रूम का एक कमरा जो है, रूम का रेंट जो है वो $600 पर डे है। जहाँ ये 2 दिन रहे, कितने स्वीट्स थे मुझे नहीं पता, और कितने डबल बेड थे मुझे वो भी नहीं पता। और वहाँ पर फिर 1-2 दिन तो ये आप लगा लें, फिर बिजनेस क्लास के टिकट 29 लोगों के। अच्छा, पहले ये ह्यूस्टन आए थे, मैं वहाँ बाद में आऊँगा, जहाँ रेब आलम साहब के बारे में बताया जाता है कि जी ये दुबई में वांटेड है। मुझे नहीं पता, व्लॉग भी मुझे कुछ लोगों ने भेजे हैं कि वहाँ ये अरेस्ट भी हो चुके हैं, और ये पाकिस्तान में अल हयात के नाम से बड़े कंस्ट्रक्शन में इन्वॉल्व है। अच्छा, कंस्ट्रक्शन के बिजनेस में आते हैं सारे, या स्मगलिंग कर रहे होते हैं टसूरी की तरह, सोने की इधर उधर। तो इनके बारे में बड़ी खबरें हैं और बड़े लंबे लंबे इल्जामात हैं। और ये भी सिंध प्रीमियर लीग, जो क्रिकेट का एक नया ड्रामा शुरू हुआ है, जिसमें सिंध की क्रिकेट बनाई गई, क्योंकि नेशनल टीम में तो सिंधियों की कोई जगह है नहीं, बलूचियों की, तो इन्हें इस तरफ लगाया गया। और इस लूट मार को, इस खेल को भी लूट मार का है। वैसे भी ये लूट मारी है। देखें, मुझे आप यकीन करें नहीं करें, ये जो आज मैच हुआ था ना फाइनल ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के दरमियान,
تو مجھے کسی نے، میں نے آپ کو پہلے بھی تھوڑا سا بتایا تھا، انہوں نے بتایا کہ دیکھیں سارا کھیل جو ہے نا انڈیا کی طرف سٹا لگ رہا ہے، 1 کا 8 مل رہا ہے، اور آسٹریلیا پہ 1 کے 20، اور جیتے گا آسٹریلیا، کیونکہ مال بنانے والوں نے آسٹریلیا پہ لگایا ہے، جن کا مال لگا ہوا ہے، جنہوں نے کھیل تیار کیا ہے، اور اس میں انڈیا کی جو کرکٹ کنٹرول بورڈ ہے اور جو آئی پی ایل ہے اور دوسرے اور باقی سب ٹیمیں انہوں نے خریدی ہوئی ہے، جس کو چاہتے ہیں جتواتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں ہرواتے ہیں، سب کو پیسے دیتے ہیں کہ آئی پی ایل میں لڑکا آتا ہے جس کی قیمت 1 لاکھ بھی نہیں ہوتی، اسے 40 لاکھ روپے دیے جاتے ہیں، کیونکہ پھر اسے بتایا جاتا ہے کہ تو کہاں کیسے کھیلے گا، کہاں کہاں تجھے لے کے جانا ہے۔ تو بہرحال اب یہ پاکستان میں کیونکہ ہمسایہ ملک ہے انڈیا، اور ہمارے یہاں تو لوٹ مار پہ کوئی چیک بیلنس ہی نہیں ہے، تو بتایا گیا کہ جناب یہ پریمیئر، سندھ پریمیئر کے حوالے سے فنکشن ہو رہا ہے، اور وہاں پر کچھ 125 لوگ ٹرمپ پلازا میں بلائے گئے، جس کا پر ہیڈ کھانا $300 ابو بتایا جاتا ہے، اور کہتے ہیں کہ جی ایم کے جو 70-80% لوگ وہاں پر، جو 125 لوگوں میں 70-80% لوگ تھے، اور جو نیو یارک اس میں شکاگو میں ٹیکسی چلاتے ہیں، ان کی بڑی اکثریت وہاں پر بیٹھی ہوئی تھی، جن کا کوئی ریلیونسی نہیں تھی، کوئی نہ لینا تھا نہ دینا تھا، اور نہ کرکٹ پہ کوئی بات ہوئی، بڑی سلائیڈیں چلائی گئی کہ ہم نے یہ عمارت بنائی، ہم نے وہ بنائی۔ اچھا پھر دلچسپ بات یہ ہے کہ جنہوں نے بتایا وہ میں نے کنفرم بھی کر لیا کہ ٹسوری دبئی میں وانٹڈ ہے، ان کے خلاف مقدمہ ہے، گورنر سندھ دبئی میں وانٹڈ ہے، بقول لوگوں کے ان کے اریسٹ وارنٹ ہے اور مقدمہ ہے، کوئی حنیف مرچنٹ ہے جن کا اربوں روپیہ کا کوئی گیم ہے، کوئی گڑبڑ ہے، گھوٹالہ ہے، اور پھر محسن پردیسی ہے، اور گل محمد لاٹ ایک سینیٹر ہوا کرتے تھے، یہ قصہ بھی میں آپ کو بھی بتاؤں گا۔ اچھا جہان زیب صاحب کے بارے میں بھی، جہان زیب عالم صاحب کے بارے میں بتایا جائے نا جب کہ یہ بھی وہاں اریسٹ ہو چکے ہیں، یہ بھی واللہ علم بالصواب، یہ میں نے تحقیق نہیں کی، میرے علم میں نہیں ہے، مگر جو مجھے 2 ویڈیو بھیجے گئے ہیں جس میں بڑا دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ جناب یہ پاکستان میں بھی کوئی اسکیم کر رہے ہیں ایک پراپرٹی کے حوالے سے، اور کمیشن ایجنٹ مارکیٹ میں چھوڑے ہوئے ہیں۔ یہاں پر بھی کچھ لوگوں نے بہت سی باتیں بتائیں جو میں یہاں مینشن نہیں کروں گا کیونکہ میرے پاس پروف نہیں ہے، اور میں نے اتنا کام بھی نہیں کیا، مجھے اس کی ضرورت بھی، میں تو صرف وہ بتانا چاہتا ہوں کہ جہاں ٹسوری ہوگا وہاں کرپشن نہیں ہوگی۔ اس سے اندازہ لگا لیں کہ مصطفیٰ کمال نے اس کے اپنے دفتر میں آنے پہ پابندی لگا دی ہے، کیونکہ اب آل نال آلموسٹ تو متحدہ پاکستان کا مصطفیٰ کمال ہے، وہ تو ایک سمبولک ہی رہ گئے ہیں، خالد مقبول صدیقی صاحب اور باقی لوگ آدھوں کو تو بھگا دیا ہے، آپ کو پتہ ہے آفاق کو، عامر خان کو چپ کرا دیا گیا، خواجہ اظہار الحسن آتے ہیں چپ چاپ رہتے ہیں، اور وسیم اختر کو تو بھیج دیا جو اپنی دوسری بیوی کے ساتھ ہیوسٹن میں رہو، وہ یہاں ہیوسٹن میں رہ رہے ہیں، سب نے پیسوں سے بنا لیے۔ یہ ایک لمبی کہانی ہے دردناک کہ کیسے اردو اہل زبان کو بیچا گیا، خراب کیا گیا، اور اکیلے میں تنہائی میں بتایا جاتا ہے کہ اردو ووٹ، اردو مہاجر، احساس محرومی، مگر نبیل قبول کو بھی کھڑا کر دیں گے، لیاقت آباد سے پنجابی کو بھی لا کے کھڑا کر دیں گے، جن کے خلاف قوم کو اکسایا گیا، بھڑکایا گیا، اور اب بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ جناب سب کو ٹکٹ دیے جائیں گے، کوئی تخصیص نہیں ہوگی زبان کی، مگر جب گفتگو ہوگی تو سمجھ یہی کریں گے کہ اہل زبان، مہاجر، محرومی اور فلانا دھماکہ۔ بہرحال تو وہاں فنکشن ہوا۔ اچھا کہانی کیا ہے کہ جی سب پی سی ایل جو کہلاتی ہے سندھ پریمیئر لیگ، اس میں کوئی ٹیم لینا چاہتے ہیں۔ اچھا یہ تنویر صاحب جن پہ میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں، لیکن میں نے جانتا بھی نہیں ہوں پرسنل لیول پہ، میرے بہت سے دوستوں کے دوست بھی ہیں وہ، اور بزنس مین ہے، اسٹیڈیم بھی ہے ان کا، اور کہنے والے یہ بتاتے ہیں کراچی مستند ذرائع نے مجھے بتایا کہ ٹسوری سے انہوں نے حیدرآباد کی ٹیم مانگی تھی کہ ہمیں حیدرآباد کے نام پہ ٹیم بنانے دیں، جیسے گلیڈیٹر ہے کوئٹہ کی، کراچی کنگ ہے، اور کلندر ہے لاہور، اور دس اینڈ دیٹ جو آپ کو معلوم ہے ساری، تو اس طرح کی حیدرآباد کی بھی ایک ٹیم بن جائے۔
تو اس کے $25 ملین کہتے ہیں تسوری صاحب نے مانگے تھے، مگر ابھی بھی بات چیت چل رہی ہے. اور پی سی ایل اور پھر کوئی لمبی کہانی لوگ سناتے ہیں کہ جناب یہاں کی لیگ امریکہ میں ہونے والی ہے تو ریکگنائز ٹیم چاہیے، تو پاکستان سے کوئی ٹیم بنانی ہے، سم تھنگ لائک دیٹ. تو تنویر صاحب نے بھی، اچھا تنویر صاحب وہ ہیں جن کے بارے میں ویڈیو لیک ہو چکا ہے کہ فوج کے بارے میں جو گفتگو کر رہے تھے، جو امریکنس کو بتا رہے تھے، اور پی ٹی آئی کے بہت بڑے سپورٹر ہیں، مظاہروں میں بھی شامل ہوتے ہیں. اور تسوری جو میجر جنرل فیصل نصیر کا ایک چھوٹا سا پنٹر ہے جسے گورنر بنا دیا گیا ہے، وہ تنویر احمد سے معاملات طے کر رہا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ ابھی ہیوسٹن میں بھی بہت بڑا فنکشن ہوا، کھانے شانے ہوئے، ٹھہرایا گیا. اب تسوری صاحب اپنی سسٹر ان لا کے یہاں سنا ہے میری لینڈ میں آج یا کل میں جانے والے ہیں، موجود ہیں. اچھا پھر ان کے بارے میں ایک عجیب خبر کہ جو ویڈیو جہاں زیب عالم کے حوالے سے آئے اس میں یہ کہ جی ٹرکی میں بھی کچھ گیم ہو رہے ہیں. اچھا پتہ چلا کہ جی گورنر صاحب بھی ہر مہینے، بلکہ مہینے میں 2 دفعہ ٹرکی جاتے ہیں. اچھا ٹرکی آج کل پیسے ڈمپ کرنے کی جگہ ہے، پارک کیا جاتا ہے مال، اور وہاں پر انویسٹمنٹ جیسے پاکستان انویسٹمنٹ مانگ رہا ہے. ہمارے جو حکمران ہیں وہ ٹرکی تک ہی جاتے ہیں کیونکہ کمیشن دونوں کرم ملک ہے، آپ کو پتہ ہے. تو بتایا جاتا ہے کہ جی وہاں پر بھی کوئی بڑا کام ہو رہا ہے. اور اس میں دیکھیں یہ فیض حمید کے زمانے سے مشہور ہے کہ سندھ کے حوالے سے اور پنجاب میں کہ اس طرح کے تسوری ٹائپ کے لوگ رکھے جاتے ہیں جو مال جمع کرتے ہیں، بھتہ کلیکٹ کرتے ہیں مختلف بڑی بڑی کمپنیوں سے، بڑے بڑے مافیاز گروپ سے. اور ابھی پچھلے دنوں کوئی سندھ میں بندہ گرفتار ہوا تھا تو بتایا جا رہا تھا کہ جی کہ اس کو اس لیے گرفتار کیا ہے کہ تاکہ وہ پہلے فیض حمید کے لیے پیسے جمع کرتا تھا. اب بتایا جا رہا ہے کہ جناب اس پر یہ اس لیے گرفتار کیا گیا کہ وہ سب بتائے کہ کس کس سے پیسے لیے جاتے تھے اور کتنے لیے جاتے تھے. تو یہ تصوری جن کے بارے میں کہتے ہیں کہ جناب پیپلز پارٹی کے ایک سینیٹر ہوتے تھے گل محمد لاٹ کے نام سے، ان کا بہت لمبا چوڑا ان کا بھی سنا ہے مقدمہ ہے دبئی میں، کیونکہ یہ گورنر صاحب دبئی نہیں جا سکتے، یہ تو کنفرم ہے. تو ان کے بہت لمبے پیسے، یہ محسن کا میں نے جو نام بتایا، محسن انصاری، محسن پردیسی اور حنیف مرچنٹ جس کے بہت بڑے اماؤنٹ ہے اور جس نے اصل مقدمہ کیا ہوا ہے، اور لوگوں نے بھی. تو یہ جو گل محمد لاٹ ہے ان کا بھی بہت لمبا پیسہ. تو زرداری صاحب نے باقاعدہ تسوری کو اٹھوا لیا تھا اپنی حکومت جب پہلی بار جب صدر بنے اور پہلی حکومت بنی ہے مشرف کے جانے کے بعد، جب یوسف اللہ گیلانی پرائم منسٹر تھے، تو ان کو کئی دن رکھا، ان سے برآمدگی کروائی اور پھر انہیں کسی جنگل میں چھوڑا گیا کہ یا تو جانور کھا جائیں گے یا یہ بچ جائیں گے. تو بھائی یہ بچ گئے تھے. تو ان کے بارے میں جو گفتگو ہے پورے ملک میں. اچھا پھر ابھی بتانے والوں نے بتایا کہ پچھلے دنوں ان کو کہیں پتہ چلا کہ جناب ان کو ہٹانے کی تیاری ہو رہی ہے، اور زرداری نے کہہ بھی دیا ہے کہ نگراں حکومت میں ایک پولیٹیکل گورنر لگا ہوا ہے ایم کے ایم کے کھاتے میں، حالانکہ ایم کے ایم بیچاری تو دیوار سے لگی ہوئی ہے. یہ وہ رکھیل ہے، میں نے آپ کو بتایا کئی دفعہ کہہ چکا ہوں، جس سے روز وعدہ کرتے ہیں کہ صبح تو اس سے نکاح کریں گے، مگر نکاح کوئی نہیں کرتا اس سے. تو ان سے جو کام کرانا ہوتا ہے وہ کروا لیتے ہیں. تو تسوری بھی ان کے نام پہ رکھ دیا گیا ہے، جیسے نسیم فاروق جو ہے ان کا سینیٹر تھا، جیسے سیف بیرسٹر سیف جو اب پی ٹی آئی میں ہے، ترجمان تھا کے پی کے حکومت کا پی ٹی آئی کی، وہ ان کا سینیٹر تھا. تو اس طرح کے سارے جو اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہوتے ہیں وہ انہیں کے کھاتے میں آتے ہیں، اور مختلف چھوٹی جماعتوں باپ جیسی پارٹیوں میں، متحدہ میں. تو یہ پارٹیاں تو اسی لیے بنائی جاتی ہیں نا، ان کا عام آدمی کو تباہ کرنا ہوتا ہے، کیاس پھیلانا ہوتا ہے اور اپنا کنٹرول جاری رکھنا ہوتا ہے. تو پتہ چلا کہ ابھی کریم ڈیڈی کے پاس یہ گئے اور کہا کہ جی آپ کے لیے میں نے آپ کی برادری کے لیے بڑا کام کیا، آپ لوگوں نے بڑا کام کیا، تو آپ وہ میرے لیے کریں، مجھے ہٹانے کی باتیں ہو رہی ہیں. تو اس نے سنا ٹال دیا. تو اب موصوف جو ہے نا کبھی امریکہ بھاگے پھر رہے ہیں، پی سی ایل کے نام پہ پیسے بنا رہے ہیں، کبھی کسی کے نام پہ کہیں ٹرکی بھاگ رہے ہیں. تو میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں یہ یقین ہوتا جا رہا ہے کہ ریاست چلانے والوں کو پتہ چل گیا ہے کہ ریاست نہیں بچے گی. نہیں، کیسے ممکن ہے؟ آپ یہ دیکھیں کہ یہ وہ آدمی ہے، یہ پوری ریاست میڈیا پہ کھڑی ہے نا اس وقت، کہ جس طرف دیکھیں میڈیا کے پل بن رہے ہیں اور
तामीरात को ठेके दिखाए जा रहे हैं और अंडर पास इफ्तिताह हो रहे हैं, अस्पतालों के दौरे हो रहे हैं, कारपेट बिछा के कब्रिस्तानों में फिर रहे हैं, और फिर एक छोटा सा बच्चा गाड़ी चलाते हुए लड़कियों को छेड़ता है, उनकी पूरी फैमिली को मार डालता है। उसके बाद फिर ड्रामे शुरू हो गए। अब देखें कि जनाब छोटी उम्र के जो ड्राइवर उन्हें पकड़ा जाएगा। अब ड्राइवर चिंची ड्राइवर को भी पकड़ा जा रहा है और कोई 2000 लोगों के खिलाफ चालान हो गए हैं और मुकदमे दर्ज हो गए हैं, क्योंकि मट्टी पाओ करना है ना सारा। अगर मट्टी नहीं पाएंगे तो खुदा न खास्ता आप लोग जाग न जाए। आप लोगों को सोते रहने के लिए, अब ख्वाबों खरगोश के मजे लूटते रहने के लिए जरूरी है कि कुछ दिखाने के लिए किया जाए। तो अब आप देख रहे होंगे कि रोजाना खबरें आ रही है कि कम सिन उम्र के जो कम सिन ड्राइवर है, छोटी उम्र के 12-13 साल के बच्चे वहाँ गाड़ियाँ चलाते हैं, मोटरसाइकिलों पे 6-6 लोग बिठाते हैं, कारें भगाते हैं, चेयरिंग होती है, व्हील उठाए जाते हैं, सारा कुछ आपको पता है। मैंने कराची में वो माई कुलाची जहाँ पर है, वो बीच के पास, वहाँ मैंने खुद देखी है जैसे होती हुई छोटी छोटी उम्र के बच्चे मोटरसाइकिलें पूरी कुदा रहे हैं और आसपास पुलिस मौजूद है। अच्छा, आप मज़े की बात देखें कि डिफेंस में कराची हो या लाहौर हो, रोज़ रात को ये सब हंगामे होते हैं। ये जो पुलिस है आपकी, ये गरीब आदमी को पकड़ने के लिए रह गई है। रिक्शे वाले को पकड़ लिया, रेहड़ी वाले को पकड़ लिया, मुझे पकड़ लिया, आपको पकड़ लिया। और जो अशराफिया कहलाती है वहाँ, जो सांड हो चुकी है, उनकी औलादें, और वो खुद अय्याशियाँ कर रहे हैं, तशद्दुद फैला रहे हैं, मगर मजाल है पुलिस की कि वो देख भी ले। तो ये इस तरह के वाक़यात हर तरफ हो रहे हैं। अब ये देखें कि तसूरी ने अभी रमज़ानों में कितने बड़े बड़े लंगर दिखाए। बताने वाले बताते हैं कि वो भी हराम खिलाया लोगों को, कि केएमसी के अफसरों के जिम्मे लगा दिया कि आज तू लेकर आएगा कीमा, फलाना करेगा, नान तेरे जिम्मे है और सैलेड तेरे जिम्मे है और रूह अफ़ज़ा की बाटल तू लेकर आएगा। कोई है इस मुल्क में पूछने वाला? अगर ये मुल्क चलता हुआ, इसकी उम्मीद भी होती तो कोई ना कोई देखता है ना कि ये क्या हो रहा है। सारा कुछ कंप्यूटर का आपने सुना होगा कि IT के हजारों लोगों के इंटरव्यू बिठा दिए गए, दिखाया गया कि उनको लैपटॉप भी अमेरिका जाएगा तो लेकर आएगा, वो लोग गालियां दे रहे हैं। कोई एक्सपर्टी, अब आपने सुनी कि मैं एक्सपर्ट बनाऊंगा, ये आदमी कह रहा था, क्योंकि मीडिया को इंगेज रखना है, मीडिया में अपनी कवरेज चाहिए। तो रोज झूठ बोलो, क्योंकि आप लोगों को तो फर्क पड़ता नहीं है। आप तो बस हंसते हैं, बातें करते हैं और अपने मसाइल में घिरते हैं और उनके हल में लग जाते हैं। उनमें से रोज 8-10 मर जाते हैं, बाकी जो बचते हैं वो फिर उस दौर में शामिल हो जाते हैं कि आज अपने आप को बचाना है। उनमें से फिर रोज कुछ मर जाते हैं। आपने सुना होगा ना कि 2 करोड़ के करीब बच्चे स्कूल नहीं जा रहे थे 2016 तक। अब 2 करोड़ 80 लाख हो गए। और एक साल में वहां उस पंजाब में जहां रोज इफ्तिताह हो रहे हैं अंडर पासेस के, और अस्पतालों के दौरों पे दौरे हो रहे हैं, और साथ में गैर मुल्की दौरे हो रहे हैं जहां कारपेट बिछ रहे हैं, वहां 1.25 लाख बच्चा एक साल में स्कूल से फारिग हो गया, स्कूल जाना बंद कर दिया। और 10,000 स्कूल बंदरबाट हो रही है। जानने वाली NGOs को मैं बहुत सी बातें कहना नहीं चाहता, क्योंकि वक्त आने पे करूंगा, सब बताऊंगा कि कहां से मिलाकर हजार स्कूल मुफ्त में बांटे जा रहे थे और कैसे बांटे जा रहे थे। तो सबको पता है ये शराफिया, इस सबको अच्छी तरीके से पता चल गया कि ये मुल्क नहीं बचना। और वो हाफिज साहब, मैं आपका नाम लेके कह रहा हूं, ये कैसे मुमकिन है कि सब मुझे पता चल जाता है, आपको नहीं पता चलता? इसका मतलब है आप भी कहीं इन्वॉल्व है। और जो कुछ अवाम अपना इजहार कर रही है सोशल मीडिया पे, वो अगर 100% नहीं तो 80% जरूर सच के करीब पहुंच चुका है। जो बातें सामने आ रही हैं, कभी आप किसी को वज़ीर बना देते हैं उठा के बगैर जाने पूछे, कभी किसी को गवर्नर बना देते हैं, और हालात तेजी से खराब हुए जाते हैं। अब ये आपको याद है, पहला आदमी हूँ मेरे ख्याल में जो 2 साल से कह रहा है इलेक्शन नहीं होंगे। अब तो वाज़ेह तौर पे इशारे आने लगे हैं ना। अब तो बड़े बड़े व्लॉगर जिन पर आप बड़ा ट्रस्ट करते हैं वो भी कह रहे हैं कि जी इलेक्शन की डेट तब्दील होने जा रही है। आज के लिए इतना बहुत है। इंशाल्लाह कल सुबह दूसरे वीडियो में डिटेल से बात करेंगे। अल्लाह हाफिज।